سالہ اجالا کو کالج انتظامیہ کی بے حسی موت کے منہ میں لے گئی۔ گورنمنٹ کالج برائے خواتین کارخانہ بازار کی طالبہ چار روز قبل زائد المیعاد ادویات کھانے اور انتظامیہ کی بر وقت کاروائی نہ ہونے پر جان کی بازی ہار گئی۔ ساتھی طالبات کے مطابق کالج انتظامیہ نے تشویشناک حالت ہونے پر بھی ایمبولینس فراہم نہ کی۔ بہت برا کیا انہوں نے کالج والوں نے، شاید اس کو اگر جلدی پہنچا دیتے آج جو اس کا آج ہمارے ادھر گھر جو سارے اکٹھے ہوئے شاید اس طرح نہ ہوتے۔ ہسپتال میں چار روز سے کومے کی حالت میں زندگی اور موت کے منہ میں جانے والی اجالا اہل خانہ کو سوگوار چھوڑ گئی، جبکہ ورثہ نے کالج پرنسپل کے خلاف حکومتی کاروائی کی اپیل کر دی۔ ریسکیو والوں نے بھی ادھر کالج میں کہا ہے کہ ہمیں لیٹ کال کیوں کی گئی ہے، تو میڈم نے بات چھپانے کے لیے لڑکیوں کو ہراساں بھی کیا ہوا ہے، وہ ڈری ہوئی ہیں۔ اجالا زیادہ دیر تو روشنی نہ بکھیر سکی، البتہ حکام بالا کے لیے کتنے ہی سوالات چھوڑ گئی۔ کیمرامین حسنین چودھری کے ساتھ فرزانہ صدیق، 92 نیوز، فیصل آباد۔